ابن असाकर बयान करते हैं मक्का में कहत पड़ा, कुछ लोग जनाब अबू तालिब के पास आए और आके कहा कि वादियाँ खुश्क हो गई, जानवरों के लिए सरसब्ज घास का एक तिनका नहीं, अहले खाना भूख में मुब्तला हैं, आप औलाद इस्माइल से हैं, चलें और अल्लाह से बारान रहमत की दुआ करें। जनाब अबू तालिब घर से रवाना हुए तो आपकी मायत में एक नौजवान था जिसकी सूरत बड़ी मनमोनी थी। भाईजान उनकी पुश्त को दीवार काबा से लगाया गया। वो मेरे करीम आका थे। हुजूर ने यूं आसमान की तरफ उंगली का इशारा किया, आसमान पे बादल नमूदार हुआ, छम छम मी बरसना शुरू हुआ, हर तरफ पानी ही पानी था, वादियां लहलहाने लगी, सरसब्ज घास उगने लगा। इस मंजर को जनाब अबू तालिब ने देखा तो अपने भतीजे की शान में कसीदा लिख दिया, व अब यदू युस्तस्कल गमामू बिवजहिही सिमानुल यतामा इस्मतुल लिल आरामिल। आप फरमाते ये गोरी रंगत वाला मेरा भतीजा जिसे बादल देख के उमट आते हैं, यतीमों का सहारा है और बेवाओं का आसरा है। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की भर लाने वाला, वो अपने पराओं का गम खाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला। ये अहले खाना की अकीदत है मेरे रसूल से। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्ताव अहले खाना के साथ कैसा है? हुजूर घर तशरीफ़ लाते हैं रात के वक्त और आहिस्ता आवाज़ में घर वालों को सलाम कहते। इसलिए अगर कोई बेदार है तो वो सलाम का जवाब दे दे, और अगर कोई आराम कर रहा है तो उसकी नींद का ख्याल रखा जाए। अम्मा आयशा से सवाल किया गया, हुजूर घर तशरीफ़ लाते हैं तो हुजूर के मामूलात क्या होते हैं? तस्बीह तहलील, ज़िक्र अज़कार की बातें सुनना चाह रहे थे। उनके ख्याल में ये होगा, लेकिन सैयदा फरमाती कि हुजूर जब घर तशरीफ़ लाते हैं बकरी का दूध धो लेते हैं, कपड़ों को पेवंद लगा लेते हैं, हुजूर अपना जूता भी गांठ लेते हैं। यहाँ एक सवाल है, क्या ये सारे काम अज़वाज करके नहीं दे सकती थी? हुजूर अपना काम खुद क्यों करते हैं? ये उम्मत की तालीम के लिए था कि जो अपना काम खुद करते हैं उनकी तबीयतों में इज्जत पैदा होता है, और जो अपना काम खुद नहीं करते दो बातें होंगी, मुतकब्बर होगा या सुस्त होगा। लोग मिलते हैं भाई, हमने लोगों के रवैये पढ़े देखे हैं, और फखरिया लहजे कि मेरी गाड़ी का दरवाज़ा खोलने वाला मुलाजिम अलग, मेरे कपड़े धोने प्रेस करने वाला अलग, मेरे बूट पॉलिश करने वाला अलग, मुझे अपना काम खुद करने की क्या ज़रूरत? अल्लाह फरमाते महबूब अगर आप कहो तो हम बतह मक्का को सोने चांदी का बना दें, और भाई जिसके दरबान अबू बकरो उमर जैसे लोग हों वो अपना काम खुद करें, मैं अपना जूता भी उठा के साइड पे ना रख सकूं, भाईजान बाजार से सामान भी ना खरीद सकूं, तो फिर देखना होगा दो बातें होंगी, या मुतकब्बर या फिर सुस्ती होगी। देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असहाब के माबैन जलवा फिराज है। खाना बनाना था, एक सहाबी कहते मैं बकरी ज़बा करूंगा, दूसरे कहते मैं खाल उतारूंगा। हुजूर फरमाते खाना बनाने के लिए आग जलानी होती है, मैं मोहम्मद जंगल से लकड़ियां काट के लाऊंगा। तो मेरे नबी अपना काम खुद करने का मिजाज रखते थे। उम्मत को भी यही तालीम दी गई। और सुनिएगा दोस्त, हुजूर का अहले खाना के साथ बर्ताव, शफकत, प्यार, मोहब्बत किस कदर ज्यादा है। सैयदा आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा पानी नोश फरमा रही हैं, हुजूर फरमाते इसमें से कुछ बचा लेना। उन्होंने बचा लिया। हुजूर फरमाते अब आप ये बताएं कि आपने कहाँ होंठ रख के पानी पिया? तो सैयदा ने अर्ज किया कि हुजूर यहाँ होंठ रखे, मेरे मोहम्मद वहीं लब रख के पानी पीते हैं। सैयदा खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा फातिमतुज़ ज़हरा से फरमाती, बेटे जाओ अब्बू से कहो कि वही के वक़्त जो चादर आपके कंधों पे होती थी वो मुझे अता कर दे। सैयदा ने आके हुजूर से अर्ज किया तो हुजूर फरमाते, बेटा जाओ वालिदा से पूछो कि वो चादर करनी क्या है। सैयदा घर आई तो हुजूर भी तशरीफ ले आए। फरमाए खैरियत? अर्ज की हुजूर बतौर बरकत कफन के लिए चादर साथ ले जाना चाहती हूँ। हुजूर फरमाते आप चादर मांग रही हो, अगर मैं मोहम्मद के जिस्म की जिल्द मांग दी तो मैं तुम्हें वो भी अता फरमा देता। ये अहले खाना के साथ मेरे नबी का बर्ताव है। अब सुनिएगा भाई, ये तो मैंने हुजूर की बातें सुनाई। हुजूर के असहाब जो हुजूर के तरबियत याफ्ता थे उनकी कुछ बातें मैं आपके गोश गुजार करूंगा। उन्होंने अपने घर वालों के साथ बर्ताव कैसा किया। तलहा बिन उबैदुल्लाह की ज़ौजा का बयान, दिल को छू लेने वाला बयान, ध्यान से सुनिएगा। आप फरमाती मेरे शोहर की 6 खूबियां जो मुझे मुतासर कर गई। शोहर में 6 खूबियां हो तो घर खूबसूरत लगता है। आप फरमाती अच्छी आदत है मेरे शोहर की, घर आते हैं मुस्कुराते हुए। इनकी दूसरी अच्छी आदत, जब ये घर से जाते हैं तो मुस्कुराते हुए, आते भी मुस्कुराते जाते भी मुस्कुराते। अच्छा बाज लोग बाहर अच्छे होते हैं, वो मियाँ साहब फरमाते ना कि लोग की मुंह आते खौल चढ़ा के मिल दे। अच्छा बनने की अच्छी अदाएं होते अच्छे होते,
نہیں ہے. بعض لوگ باہر اچھے ہوتے ہیں گھر اچھے نہیں ہوتے, اور بہت سارے لوگ آپ کو ایسے بھی ملیں گے نہ گھر اچھے نہ باہر اچھے, طبیعت میں دلبری نہیں ہوگی. وہ ہمارے ایک جاننے والے بات سناتے ہیں کہ میں جہاں کام کرتا تھا مجھے ایک دن صاحب نے کہا کہ گھر میں کچھ چھوٹے چھوٹے کام ہے, جا کے گھر والوں کی مدد کرو. وہ کہتا میں گھر آیا تو کمرے میں تصویر لگی تھی, اس میں صاحب مسکرا رہے تھے. مجھے اچھا لگا, بے اختیار میرے لبوں پہ بھی ہنسی. خاتون خانہ نے مجھے مسکراتے دیکھ لیا, کہا کہ آپ کیوں مسکرائے؟ تو میں نے بتایا کہ 20-25 سال ہو گئے صاحب کے ساتھ کام کرتے, میں نے 25 سال میں ایک مرتبہ بھی صاحب کو مسکراتے نہیں دیکھا. آج تصویر میں دیکھا تو اچھا لگا. وہ کہتا ہے میں نے تو اتنی بات کی تو وہ خاتون خانہ کھل کھلا کے ہنسی. میں نے کہا باجی آپ کو کیا ہوا؟ وہ کہتی میری بھی کل کمائی یہی ہے, یہی فوٹو بہائی سی اور یہی نہیں وہاں کے بیاہ ہویا سی. اچھا بعض لوگوں کی میں یہ عرض کر رہا تھا دل بری طبیعت میں ہوتی نہیں, نہ گھر اچھے نہ باہر اچھے. 2 عادتیں انہوں نے بیان. اور تیسرا فرمایا میرے شوہر کی اچھی عادت یہ خرچ دینے میں بخل نہیں کرتے. دیکھیے میاں بیوی کا رشتہ بڑا خوبصورت رشتہ اور بے تکلف رشتہ. بیوی شوہر سے خرچ مانگنے میں جھجک محسوس نہیں کرتی, اور شوہر نے اپنی حیثیت کے مطابق دینا, اور یہ شوہر کا حق ہے. میں ناراض مجھے ویسے اس بات سے میں اختلاف کرتا ہوں. بعض جگہوں پہ وہ سمجھتے شاید گناہ ہے, آخرت میں مواخذہ ہوگا. کچھ بھی نہیں ہوگا بھائی, یہ شوہر کا کام ہے. جب آپ کسی کی اور کندھوں پہ ڈالتے ہو تو دیواریں کھڑی ہوتی ہیں, اختلاف پیدا ہوتے ہیں, نفرتیں بڑھتی ہیں. تو یہ شوہر کا کام, اور شوہر کو ہی چاہیے کہ خرچ دے. آپ فرما دی میرے شوہر کی اچھی ایک عادت یہ بھی ہے کہ کبھی خرچ مانگنے کی ضرورت بھی نہیں پڑی. اور 5ویں اچھی عادت آپ فرماتی اگر میں ان کا کوئی کام کر دیتی ہوں نا, کھانا پیش کیا, کپڑے دھو کے دے دیے, تو یہ میرا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں. انسانی فطرت ہے بھائی, وہ حوصلہ افزائی کا محتاج ہوتا ہے. وہ ایک پیر صاحب مرید کے گھر گئے, کھانا پیش کیا, کھانا لذیذ تھا. کہا بیوی کو بلاؤ, کہا بیٹا آپ نے کھانا اچھا بنایا, آپ دیدہ ہوئی. کہا میں تو تعریف کر رہا ہوں. کہا رونا آپ کی بات پہ نہیں, آپ کے مرید پہ آیا ہے. اس نے کہا میرا نکاح جب سے اس سے ہوا, اس نے کبھی نہیں کہا کہ تو نے کھانا بڑا اچھا بنایا ہے. بھائی جان 2 میٹھے بول دینے سے کیا ہوتا ہے یار. تو میرے کریم تو گھر میں تشریف لاتے ہیں, اہل خانہ سے پوچھتے کھانے کے لیے کچھ ہے؟ عرض کی حضور روٹی اور سرکہ ہے, سالن نہیں ہے. فرمایا لے آؤ. حضور سرکے سے روٹی کھا کے کیا فرماتے, واہ واہ سرکہ تو بڑا ہی اچھا سالن ہوتا ہے. ہمارے گھر میں 3-4 گھنٹے لگ کے یار کھانا بنا. کبھی کبھی کھانے میں نمک مرچ کا مسئلہ آتا ہے, عورتیں اندازے سے ڈالتی ہیں تو کبھی زیادہ بھی ہو جاتا ہے. تو تیور دیکھنے والے ہوتے, گھور کے بھی دیکھے گا, گالی بھی دے گا, برتن دیوار سے بھی مارے گا. اور اگلی بات جو ناقابل برداشت ہے, یقین جانو تکلیف ہوتی ہے ان رویوں سے, اور وہ لہجہ کیا ہوتا ہے کہ تیری ماں نے تینوں کھانا بنانا نہیں سکھایا. معذرت سے بھائی, اس کی ماں نے تو کھانا بنانا نہیں سکھایا, ہمیں کسی نے بولنا بھی نہیں سکھایا. یہ کوئی رویے ہیں. 5ویں اچھی عادت یہ شکریہ ادا کرتے. اور 6ٹھی اچھی عادت بھائی جان اگر اس ایک بات پہ عمل کر لیا جائے تو طلاق کی ریشو کم ہو جائے. ہمارے پاس روزانہ کی بنیاد پہ لمبی لائن لگی ہوتی دارالافتاء میں. طلاق کے مسائل نہیں پوچھنے آتے بھائی, طلاق کا حل نکالنے آتے. 3 بچے ہو گئے, مولانا اب کیا کیا جائے؟ ہم کہتے جن کے مشورے پہ کسی کی بیٹی کا گھر اجاڑا ہے نا, ان سے جا کے اس کا حل نکالو. وہ تو منہ پہ ہاتھ پھیر کے اس نے کہا تھا کہ میں فلاں دی زمین ہی تیرا میں کار نہ اجاڑا. پھر وہ اکیلی نے, اس نے ساتھ کچھ اور لوگوں کو بھی شامل کیا, ایموشنل بلیک میل کیا. اور یاد رکھیے گا وہ گھر بہت جلد اجڑتے ہیں, ویران ہوتے ہیں, جس گھر کے مرد کی اپنی رائے نہیں ہوتی, جو کسی کے اشاروں پہ چلتا ہے نا, وہ گھر جلدی برباد ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جنہیں لایا گلی تے میں اودے نالی چلی. یہ کم عقل لوگ ہیں بھائی, اگر شعور پختہ نہیں ہو تو شادی کیوں کی یار. تو یہ کسی کے کہنے پہ اس نے طلاق تو دے دی, جب طلاق دی نا تو پیچھے مڑ کے دیکھا ایک بھی نظر نہ آیا. بھائی جان ان کا مقصد پورا ہوا. اب تنہائی, وحشت, خوف آنے لگا, نہ بچے پاس نہ بیوی پاس. اب کوئی کھانا بھی نہیں پیش کرتا بھائی جان, کوئی کپڑے بھی نہیں دھو کے دیتا, کچہریوں کے دھکے یہ کھا رہا ہے. ظاہر ہے 3-4 بچے تو خرچ نہیں دینا, وہاں تو ٹھوٹے بھی پڑتے ہیں بھائی جان. تو کسی کے کہنے پہ کسی کا گھر اجاڑا, اپنا اجاڑا, تو حل بھی تو ان سے نکالو. صرف ایک بات پہ اگر عمل کر لیا جائے, دھیان سے سنیے گا. آپ فرماتی میرے شوہر کی اچھی عادت, اگر کسی بات پہ تکرار ہو جائے نا, ناراضگی ہو جائے, تو میرا شوہر مجھے بہت جلد معاف کر دیتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ انہوں پتر 6 مہینے لوائی دی عقل ٹکانے آئے. یہ 6 ماہ کو ہماری بہن بیٹی کو لگوائے اچھے لگیں گے؟ اور دوسری بات, یہ جو 6 ماہ کا مشورہ دیتے, میرا ان سے سوال ہے, یہ جو حکیم بن کے کسی کا گھر اجاڑنے میں مدد کر رہا ہے, بسانے میں نہیں مدد کر رہا. وہ کہتا ہے میں تو 6 مہینے لوائے, انہیں اکھ چپائی نہیں دکھان دی. میرا اس حکیم سے سوال ہے جس نے اپنے دوست کو, اپنے رشتہ دار کو یہ مشورہ دیا کہ اس کو 6 ماہ لگواؤ. میں کہتا ہوں کبھی اپنی بیوی کے دل کی تلاشی لینا, کوئی محبت, کوئی پیار, کوئی شفقت, کوئی الفت, کوئی بھائی جان کوئی احترام, کچھ بھی نہیں ہوتا بھائی.
وہ تو ایک جانور کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے، وہ تو ماں باپ کی عزت کو لے کے بیٹھی ہے یار. ماں نے سکھا کے بھیجا تھا اگر طلاق لے کے آگئی بہنوں کا کیا بنے گا، اور یہ لوگوں کو مشورے دیتا پھرتا ہے کہ 6 مہینے والی عقل ٹکانے آ جائے. ایک بات پہ میں نے عرض کیا کہ وہ کہتی ہے شوہر کی اچھی عادت، ناراضگی ہو بھائی کمرے کی آواز ہم باہر کیوں نکالتے ہیں یار، 100 بار اختلاف ہو جاتا ہے، 100 بار ناراضگی ہو جاتی ہے. میں نے ایک بزرگ کو پڑھا، ان کی بیوی اتنی تلخ تھی، کسی نے کہا اس سے جان کیوں نہیں چھڑا لیتے، کہا ایک خوبی ہے اس میں 40 سال بھی کہیں چلا جاؤں نا تو یہ میرا انتظار کرے. لوگ تو بھائی ایک خوبی پہ زندگی گزار دیتے ہیں، میں اور آپ اگر خوبیاں تلاش کریں تو کافی مل جائیں گے. مجھے ایک صاحب کہتے ہیں جی میرا فیصلہ میرے بہنوئی اور ہمشیرہ کریں گے. میں نے کہا یہ کہاں سے آگے بھائی، منہ میں دودھ کے داندہ فیڈر پیتے ہو بھائی، عقل پختہ نہیں ہوئی تو نہ شادی کرو. تو یہ 6 خوبیاں جس شوہر میں ہوں گی وہ گھر خوبصورت لگے گا. تو میں نے عرض کیا کہ اگر کسی کے اخلاق دیکھنے ہو تو برتاؤ دیکھا جاتا ہے کہ اس کا برتاؤ اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسا ہے. تو میرے کریم اور میں نے حضور کے ایک صحابی کی کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی. بھائی جان اخلاق دیکھنا ہو تو یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ اس کا برتاؤ اپنے مخالفین کے ساتھ کیسا ہے. میرے نبی نے 53 سال مکہ میں گزارے اور مکہ والوں کے رویے، کانڈے بچھائے، گڑھے کھودے، اجریاں پھینکی، گلے میں رسی ڈال کے تو دیا. 3 سال شیب ابی طالب میں محصور رہے، سوشل بائیکاٹ ہوا، ماؤں کی چھاتیوں سے دودھ خشک ہو گیا. بچے بھوک کی وجہ سے روتے ہیں تو مائیں منہ پہ تھپڑ نہیں مارتی، بس اتنا کہتی اگر تمہارے رونے کی آواز کافروں نے سنی نا تو وہ تمہارے نبی محمد کو تانے دیں گے. بچے خاموش ہو جاتے. صحابہ کہتے ہیں ہم نے پتے کھا کے گزارا کیا، چمڑے بھگو بھگو کر کے گزارا کیا. ایک صحابی کا بیان نظروں سے گزرا، وہ کہتے ہیں مجھے ایک دن اتنی شدت کی بھوک لگی ہوئی تھی کہ ایک گلی جگہ پاؤں آیا، نہ جانے وہ کیا تھا، اٹھایا کھا لیا. آج تک یہ خبر نہیں کہ وہ چیز ہے کیا تھی. ان راہوں پہ چلنے والوں کو بھائی آزمایا گیا، دکھوں سے 2-4 ہونا پڑا. طائف والوں نے پتھر مارے. بھائی جان ہجرت پہ میرے نبی کو مجبور کیا گیا. در و دیوار، شجر و حجر کو دیکھ کے حضور فرماتے کبھی بھی نہ چھوڑ کے جاتا اگر یہ مجھے ہجرت پہ مجبور نہ کرتے. میرے نبی جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آنے لگے نا تو حضور کی آرزو تھی کہ میں حرم کعبہ میں اللہ کے حضور اپنی نیاز مندیاں پیش کروں. عثمان بن طلحہ سے کہا چابی دو، کہا چابی نہیں ملے گی. فرمایا ایک وقت آئے گا یہ چابی میرے پاس ہوگی. طبیعت میں بڑی تلخی تھی. کہا یہ صرف باتیں ہیں. اللہ کے رسول مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے. بھائی جان مکہ چھوڑنا آسان نہیں تھا. فطری محبت، آپ کالو چیمہ کے رہنے والے ہو یار، عارضی رہائش اسلام آباد لاہور لے جانا ہو تو کیا آسان ہوگا. گلیاں دے کخ بھی رون لگ پہ، جہاں انسان نے جنم لیا، بچپن، لڑکپن، جوانی کی بہاری گزری ہو، اسے چھوڑنا اتنا آسان نہیں ہوتا یار. فطری محبت. اور صحابہ کی سب سے بڑی قربانی وطن کی قربانی ہے. چھوڑنا آسان نہیں تھا. بلال بیمار ہو گئے، صدیق اکبر بیمار ہو گئے. بلال تو دکھی اشعار پڑھتے اللہ ایک رات دے دے ہم مکہ میں گزارائے. اما عائشہ نے حضور سے عرض کیا حضور بلال رو رو کے بیمار ہو گئے. یوں ہاتھ اٹھے میرے محبوب کے، اللہ ہمارے دلوں میں تو نے مکہ کی محبت ڈالی، 2 گنا زیادہ مدینے کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے. بھائی جان مکہ کو چھوڑ کے یہ لوگ مدینہ آئے. اچھا یہاں کچھ لوگ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں تھے اس وقت افرادی قوت نہیں تھی، اقتدار نہیں تھا، حکومت نہیں تھی، اس وقت طاقت نہیں تھی، اور کفار کی طرف سے جو ظلم و ستم ہوا اور انہوں نے برداشت کیا یہ ان کی مجبوری تھی. اور نہیں دوست سنیے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں ہیں، اقتدار ہے، حکومت ہے، طاقت ہے، 10,000 کا لشکر اور لے کر کے میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی طرف روانہ ہوئے، فاتح بن کے آئے. پڑھیے گا بھائی جان حضور کی طبیعت میں درگزر، برداشت، تحمل کس قدر زیادہ ہے. حضور جب مکہ کی طرف تشریف لائے تو ابو سفیان نے ہاتھ جوڑے تھے، مہربانی فرمائے من داخل دار ابی سفیان فہو آمن، جو تیرے گھر میں داخل ہو جائے گا امان دی جائے گی. عرض کی حضور گھر تو چھوٹا. فرمایا کنڈیاں بند کر دے، ہتھیار پھینک دے، امان دی جائے گی. سنیے گا آپ پڑھیے گا فاتحین کو. نیپولین بہت بڑا فاتح گزرا ہے، بستیاں اجاڑ دیتا تھا، لیکن میرے رسول فاتح بن کے آئے نا. راوی لکھتا ہے کہ حضور کی پیشانی اونٹ کی کوہان کے ساتھ لگی ہوئی تھی. اس عاجزی اور انکساری سے حضور مکہ میں داخل ہوئے. دشمن لائن میں کھڑے ہیں اور اللہ کے رسول فرماتے کیا توقع رکھتے ہو. عرض کی آپ ایک شریف آدمی ہیں، شریف باپ کے شریف بیٹے ہیں، ہم آپ سے معذرت کی ہی توقع رکھتے ہیں. سنیے گا یار حضور فرماتے لا تثریب علیکم اليوم، آج کے دن کوئی مواخذہ نہیں، تم سے وہی کہوں گا جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہا تھا. فرمایا جاؤ میں محمد تم سب کو معاف فرماتا ہوں. یار عام معافی کا اعلان ہے. اور اکرمہ کی بیوی آگئی حضور کی خدمت. حضور اگر اکرمہ آ جائے، دوڑ گئے تھے جدہ،
क्या उनके लिए हुक्म है? फरमाया माफ कर दूंगा। अर्ज की हुजूर इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन अबू जाहिल का बेटा। फरमाया मैं जानता हूं, ढूंढ लाओ। ढूंढ लाए, कदमों में लिपटे, फिर यार एक मुअज़्ज़ज़ शहरी के तौर पे जिंदगी गुजारने लगे। हजरत वख्शी जिन्होंने उहद के मुकाम पर हुजूर के महबूब चचा, जिन्हें अमीर तैबा सैयदुल शुहदा को अपने नेज़े से जो है ना वो शहीद किया था, यार सीना चीरा, कलेजा निकाला, आंखें नाक काट काट दिए गए, बेदर्दी से हुजूर के चचा को शहीद किया और आज हुजूर की खिदमत में हाजिर है। फरमाया मैंने माफ किया, बस इतना कहा कि मेरे सामने नहीं आना, सामने आओगे तो चचा याद आएगा। शाम चले गए पेचो ताप खातिर, अल्लाह मुझसे इस्लाम का बहुत बड़ा नुकसान हुआ, मुझसे कोई काम ले ले। वो नेज़ा संभाल के रखा था जिससे अमीर हमजा को शहीद किया। जब यमामा की जंग छिड़ी, मुसैलमा कज़्ज़ाब मैदान में आया, उसी नेज़े के साथ हजरत वख्शी ने उसको ज़बा किया और आप अल्लाह का शुक्र अदा किया करते। अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, अगर मुझसे इस्लाम का बड़ा नुकसान हुआ है तो मैंने इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन को अपने हाथों से काट के रख दिया। और आप अक्सर फरमाया करते थे, आप फरमाते अगर क़यामत के दिन ये सवाल होगा कि कहां है अमीर हमजा का कातिल, तो वहां ये भी आवाज आएगी, कहां है वो जिसने मुसैलमा कज़्ज़ाब जो इस्लाम का दुश्मन था, जिसको उसने वास्ले नार किया, तो कहा उस वक्त भी तो मेरा नाम पुकारा जाएगा। मेरे नबी ने हजरत वहशी को माफ किया, मेरे नबी ने हजरत इकरमा को माफ किया। उस्मान बिन तलहा जिन्होंने चाबी नहीं दी थी, फरमाया बुलाओ उस्मान बिन तलहा को, हाजिर खिदमत है। फरमाया मैंने कहा था एक वक्त आएगा ये चाबी मेरे पास होगी। सुनिएगा यार, मेरे नबी ने चाबी ली और हर में काबा में दाखिल हुए। काबे का कलीद बरदार होना छोटा एजाज नहीं, काबे की नौकरी भाई, ये आरजू सैयदना सिद्दीक़ अकबर की, ये आरजू हजरत उमर फारूक की, ये आरजू और भी असहाब की थी। लेकिन हुजूर बाहर तशरीफ लाए, चाबी उस्मान बिन तलहा के हाथ में रखी, फरमाया आपके पास रहेगी। और वो चाबी आज भी उसी खानदान के पास मौजूद है मेरे भाई। और मेरे नबी ने मुखालिफिन, यार बदर के कैदियों को जब रस्सियों से जकड़ा गया ना, मेरे नबी कभी लेट जाते हैं, कभी उठ के बैठ जाते हैं। तबीयत में इस्तिराब देखा तो अर्ज किया कि बंदा नवाज, तबीयत में इस्तिराब। फरमाया ये जो बदर के कैदियों को तुमने रस्सियों से जकड़ा हुआ ना सख्ती के साथ, फरमाया मैं मोहम्मद को ये तकलीफ दे रहा है। ये मुखालिफिन के साथ मेरे नबी का बर्ताव है। यहां रुकिएगा, यहां ठहरिएगा, यहां थमिएगा। मेरा सवाल है मेरे भाई, हमारी तबीयत में दरगुजर, तहम्मुल, बर्दाश्त किस कदर है? ये मेरा सवाल है। मैं कहानी किसी दोस्त की सुनाने नहीं लगा कि किसी बात पे इख्तलाफ हुआ तो हमने रास्ता बदल लिया। मैं किसी हमसाये की भी बात नहीं सुनाने लगा कि भाई झगड़ा हुआ, हमने खुशियों में और उनके जनाजों में शिरकत करना छोड़ दी। कहानी माँ जायों की सुनाने लगा हूं। भाइयों का आपस में झगड़ा, भाइयों का नहीं हुआ, बच्चों का हुआ। बच्चे तो 20 मिनट बाद फिर खुले मैदान में और हमने नफरत की दीवार खड़ी कर ली। हाँ, नाराजगी हुई 1 इंच दीवार रखने पे। ऐसे नलायक भाई भी देखे हैं कि जिन्होंने भाइयों को गोलियों से उड़ा दिया 1 इंच दीवार रखने पे। लेकिन इस बात पे इख्तलाफ हुआ, फिर नफरत की दीवारें खड़ी कर ली। अब कहां ए सारो मोहब्बत वो मदीने जैसी। अब तो मुस्लिम को मुसलमान से डर लगता है। क्या अपनों से डर नहीं लगने लगा यार? हुजूर ने फरमाया था आखिरी जमाने में अमानत, खुशू, और एक फरमाया था मोहब्बत भी उठा ली जाएगी। है रिश्तों में मोहब्बत है? कहीं आज मफाद के रिश्ते, मफाद की दोस्तियां, गरज के रिश्ते और गरज की दोस्तियां रह गई। और यार नफरत की दीवारें हमने खड़ी की। यार वरासत तकसीम हुई, छोटे बड़े घर, छोटे बड़े प्लाट पे झगड़ा हुआ तो फिर भाइयों ने सारी जिंदगी एक दूसरे से कलाम न किए। चौकों में बैठ के, रिश्तेदारों में बैठ के, दोस्तों में बैठ के भाइयों ने भाइयों की पगड़ियां उछाली। ये है हमारे रिश्ते। और नफरत और नाराजगी की उम्र कितनी? 10 साल, 20 साल नहीं मेरे भाई, 25, 30 साल। और ये कहता है कि मैं ठोकर के नहीं चटता, मैं उसूलों का आदमी हूं। क्या उसूल हैं तुम्हारे? और मैं भाइयों से सवाल करूंगा, भाई कभी माजी के दरीचों में झांक करके बचपन याद नहीं आया? यार बचपन की बड़ी हसीन यादें आपके पास भी है, मेरे पास भी। उंगली थाम के चलते थे, एक दूसरे के लिए दीवार बनते थे, बड़ी सारी उदासियां थी यार। एक बर्तन में खाना खाते थे, एक बिस्तर में सोते थे। यार हम लोग गुर्बत से ऊपर आए हैं। सवाल है मेरा, मेरे भाई, बचपन में हमने अपने बूढ़े बाप को मिस्त्री के पीछे दाबड़ा उठाते देखा? हमने अपने बूढ़े बाप को रेडी पे फल बेचते देखा? हमने अपने बूढ़े बाप को फैक्ट्री में 18 घंटे काम करते देखा? भाईजान, यहाँ ऊंच नीच और यहाँ गुर्बत अमारत हो तो सके भाई भी साथ नहीं देते। लेकिन हम कुड़ते थे ना बचपन में, यार या अल्लाह जल्दी से हमें बड़ा कर दे और हम अपने बाप के लिए उसका बुढ़ापे का सहारा बनेंगे। ये ख्वाब मैंने भी देखे, बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, बड़ा बंगला। ये ख्वाब आपने भी देखे, मैंने भी देखे। हम अपने बाप को बरादरी में, रिश्तेदारों में नुमाया करेंगे। हम अब अपनी अम्मा को, अब्बा को हज उमरा करवाएंगे। ये ख्वाब मैंने भी देखे, आपने भी देखे। कहां गए वो ख्वाब? कहां गए वो सपने? कहां गए वो वादे? कहां गई वो प्यार की कहानी?
ایک چھوٹی سی بات پہ اختلاف ہوا اور پھر ساری زندگی ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ کلام ہی نہیں کیا یار. یہ نفرتیں ہم نے کہاں لے جانی ہے یار. اچھا یہ نفرت اتنی نہیں, ہم لوگ نفرت سنبھال کے رکھتے ہیں. ہم کہتے ہیں کل کو اس نے اپنی بیٹی کا نکاح کرنا, اس کو میری ضرورت ہوگی. ظاہر ہے بھائی جب نئی رشتہ داری جوڑی جاتی ہے تو لوگ سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں اس کا اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ رابطہ کیسا ہے. اچھا ہوا تو لوگ جلدی جو ہے فیصلہ کرتے ہیں, اور اگر بہن بھائیوں کے ساتھ رابطہ اچھا نہ ہو تو لوگ کہتے ہیں اس نے اپنوں کے ساتھ نہیں بنائی, خاک نہ بائے گا ہمارے ساتھ, لوگ رستہ بدل لیتے ہیں. تو یہ اس کی مجبوری ہے. اور پھر رشتہ دار بھی مشورہ دیتے ہیں گدے نو باپ آکھن نگڑا باپ ہو جائے, مطلب کاٹ دوں اپنا. اور وہ 20 سال انتقام کی آگ میں جلا, آئے گا تو ٹھڈے ماروں گا, آئے گا تو گالی دوں گا, آئے گا تو دھکے دوں گا, آئے گا تو برادری میں ذلیل کروں گا. اس کو پتا ہے اس نے میرے ساتھ سلوک کیا کرنا ہے. یہ چلا گیا, اس نے ٹھڈے بھی, اس نے گالی بھی, اس نے دھکے بھی دیے. بھائی جان یہ منا لایا, منا نہیں لایا, مطلب کے لیے تھا یار. اس کا بھی کام پورا ہوا, اس کا بھی کلیجہ ٹھنڈا ہوا, شادی ہوئی, یہ اپنے گھر میں, وہ اپنے گھر میں. یہ ہے ہماری رشتہ داریاں, یہ ہے بھائی بھائی. اچھا یہ نفرت جہاں تک نہیں, ہم مرنے لگے, ہم جانے لگے, قبر میں اترنے لگے, ہمارے پاس سانسیں ادھار تھی یار, بچے جمع ہو گئے یار, جذباتی رشتے ہیں نا. ہم جانے لگے تو کیا ہمیں مرتے وقت بھی احساس ہوا کہ میری بہن نے, ہمارے دیہاتوں میں کہاں حق دیتے ہیں بہنوں کا, بہنیں اگر مانگ بھی لیں تو ہم کہتے ہیں ہمارا تیرا ساتھ مرنا جینا ختم. یار ہم مرنے لگے, 20-25 سال اس کا حق کھایا, اس کی زمین سے نفع اٹھایا, آج جانے لگے تو کیا احساس ہوا کہ میں نے بہن کا حق نہیں دیا تھا, بہن کو دھکے دیے تھے, مرنا جینا ختم کیا تھا. تو اپنے بچوں کو کہا جلدی سے اپنی پھوپھو کو بلا لاؤ. وہ تو بیچاری آ جاتی تھی کبھی کبھی نا ملنے کے لیے, آپ تو نہیں تھے ملتے تھے لیکن محلے داروں سے پوچھ کے جاتی تھی, چپکے سے جو ہے وہ آپ کو دیکھ بھی جاتی تھی, وہ تو آپ کے لیے دعائیں بھی مانگتی تھی. یار کیا مرتے وقت ہم نے بہن سے معذرت کی؟ نہیں. نفرت اس حد تک یار, بھائی دنیا سے ہم مرنے لگے تو بڑا بھائی باپ کی جگہ پہ ہوتا ہے. یتیمی کی زندگی گزاری یار, باپ تو جوانی میں چلا گیا. اس بھائی نے, ان پڑھ بھائی نے ہمیں پڑھایا لکھایا, ہمیں بڑا کیا, ہمارے خواب پورے کیے. جب ہم نے پر پرزے نکالے, ہم کمانے لگے تو اس بڑے بھائی کے احسانوں کو بھول گئے, ہم نے گھر سے نکال دیا. کیا مرتے وقت احساس ہوا کہ اس کے احسان میرے کندھوں پہ بڑے ہیں, جلدی سے بھائی کو بلا لاؤ؟ نہیں دوست, ہم مرنے لگے, ہم جانے لگے تو ہم نے اس وقت بھی بچوں سے وعدہ لیا, میں مر گیا تے اپنی پھپھی نو میری بہن نو کار نہیں آن دینا, تکے دے کے کڑنا. ہم مرنے لگے تو بھائی جان اس وقت بھی نفرت کا درس اپنی اولاد کو دیا. میں مر گیا تو تائے کو, چچا کو میرے جنازے میں نہیں آنے دینا. بھائی جان کیا ہم دنیا میں یہ نفرت کمانے آئے ہیں؟ یہ نفرت صرف بھائیوں کی نہیں, میں بات کو آگے بڑھا کے گفتگو یہیں سمیٹ لیتا ہوں. یہ نفرت بھائیوں سے آگے میں بات کروں تو والدین کے ساتھ ہمارے رویے کیا ہیں؟ ہم نے اپنے بوڑھے ماں باپ سے مرنا جینا نہیں ختم کر لیا؟ دوست کو دیکھ کر باہیں پھیلاتے اور باپ کو دیکھ کے رستہ نہیں بدل لیتے؟ یار آتا ہے کنڈا کھڑکاتا ہے, جہاں جی چاہتا ہے لے جاتا ہے, بوڑھی ماں بوڑھا باپ ترلے کرتا ہے. کیا ہم لوگ پرواہ کرتے ہیں ان کا؟ میں اس شخص کو جانتا ہوں جس کا باپ کا لاشا گھر میں پڑا ہے, اور محلے دار رشتہ دار اس سے جا کے کہہ رہے ہیں کہ یار ٹھیک ہے زندگی میں جو بھی اختلاف تھے سو ہوئے, لیکن اب تو وہ چلا گیا ہے, اب تیرا حق ہے اس کو غسل دینا, کفن پہنانا, جنازہ پڑھنا, قبر میں اتارنا, مٹی ڈالنا, آنسو بہانا, یہ تیرا حق ہے. اس نے 2 لفظوں میں کہانی کی, صفاق تھا, سینے میں دل نہیں پتھر تھا. وہ کہتا والد سے وعدہ کیا تھا اگر آپ مر گئے تو میں نے کہا تھا میں مر گیا تو آپ نہ آئیے گا, آپ مر گئے تو میں نہیں جاؤں گا. بھائی جان نہ جنازہ پڑھا, نہ اس کو کفن پہنایا, نہ اسے غسل دیا, نہ قبر پہ اللہ معاف کرے گا ایسے بیٹے کو؟ اور اللہ ایسے بیٹوں کی کیا نمازیں قبول کرے گا؟ نہ نماز قبول, نہ روزہ قبول, نہ حج قبول, نہ زکوٰۃ قبول. ایسی اولاد کی تبلیغی گشت بھی قبول نہیں ہوں گے اگر ماں باپ دنیا سے دکھی اور نالا چلے گئے. میں ٹوبا ٹیکسنگ ایک جگہ حاضر ہوا تو مجھے وہاں ایک نوجوان ملا, 18-20 سال اس کی عمر تھی, اس کے سر پہ امامہ تھا, سفید جامہ, چہرے پر داڑھی کا نور. مجھے دوستوں نے بتایا کہ یہ لوگوں کو نماز کی دعوت دیتا ہے. ظاہر ہے دل کو اچھا لگا کہ آج کا جوان تو چونک چوباروں میں نظر آتے ہیں, چھٹی کے وقت اسکول کے گیٹ کے سامنے جوانیاں برباد کرتے ہیں. کتنا سعادت مند خود بھی اور لوگوں کو بھی نماز کی دعوت. میرے لبوں پہ بہت ساری دعائیں تھیں. ایک صاحب نے کہا یہ باپ کا گستاخ بھی بڑا ہے, دستار کے ہر پیش کی تصدیق ہے لازم, ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا, بڑی بڑی پگڑیاں باندھ لینے سے انسان بڑا نہیں ہوتا, رویوں سے بڑا ہوتا ہے. میں نے کہا پتر بہت بری بات, میرے ساتھ بحث شروع کر دی. وہ کہتا میرے ابا کو بٹھاؤ, غلط ہوا تو جوتے کھاؤں گا. میں نے سمجھایا, خیر کوئی ایک آدھی بات سمجھ میں آئی. میں نے کہا جب معذرت کر کے 20 منٹ بعد واپس آیا اور بہت سارے آنسو لے آیا. میں نے کہا کیا بنا؟ وہ کہتا ہے میں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوا تو ابا نے مجھے سینے سے لگا لیا. ہمارا کہنا ہے 2 ساج سینے سے لگو, کل قبروں سے لپٹ کے رونا پڑے گا. ہاں کل زندگی سے راستہ مانگو گے, واللہ زندگی ہمیں راستہ نہیں دے گی. ماں باپ کی قدر
माँ बाप की जिंदगी में, बहन भाइयों की कदर बहन भाइयों की जिंदगी में, दोस्तों की कदर दोस्तों की जिंदगी में, और असातिज़ा की कदर असातिज़ा की जिंदगी में, शेख की कदर उनकी जिंदगी में। मैं आखिर पे इतना कहूँगा, खुदा न करे इस मजमे में कोई बेटा अपने माँ बाप से नाराज़ है तो खुदा के लिए माजरत कर लो। अगर कोई है तो मैं हाथ जोड़ देता हूँ, कोई भाई नाराज़ है मैं हाथ जोड़ देता हूँ, यार माफ़ कर दो। भाई भाइयों दी बाहां होंदे ने यार, भाइयों नूं भाइयों दे बड़े मान होंदे ने यार। और नवां ना यार मास जुदा नहीं होंदे, जिस जगह ते वीर सोना लगता ना खड़ोता, दूसरे अच्छे नहीं लगते यार। तो माफ़ करने वाला भाई तो सोना होंदे ने यार, दोस्त नेमत होते हैं यार, असातिज़ा जिंदगी के गुर सलीके सिखाते हैं यार, शेख आखिरत का दर्द देते हैं यार। अपने साथ जुड़े रिश्तों को इज्जत दो, मासरत करो। और आखिर पे एक बात जरूर कहूँगा, हम जिसके पीछे नमाज पढ़ते हैं ना, जिसने हमें दीन सिखाया, जिसने हमारे बच्चों को कुरान पढ़ाया, अगर कभी ज़िंदगी में उनसे इख्तलाफ हुआ, किसी बात पे नाराज़गी हुई और उनका दिल दुखाया, तो भाईजान उनसे भी माजरत करो। उन्होंने हमारे बच्चों को कुरान पढ़ाया है, लेकिन हमारे यहाँ होता कि इमाम मस्जिद की ज़िंदगी क्या है, अगर हमारे मिजाज के मुताबिक नहीं चले तो हमने कहा मौलवी साहब सुबह नजर ना आए। मौलवी साहब ने नमाज का वक्त बदला है, 50 बंदे पीछे नमाज पढ़ रहे हैं, एक बंदे से मशवरा नहीं किया। वो कहता है आपने मुझे कॉल क्यों नहीं की? भाई आपकी हैसियत क्या है? वो मुसल्ले पे खड़ा है, इज्जत उसकी ज्यादा या आपकी इज्जत ज्यादा है? वो कहता है मौलवी साहब सुबह नजर ना आइएगा। किसी बात पे बच्चों को डांट दे तो कहते हैं मौलवी साहब सुबह नजर ना आई। हमारे जामे के एक फाजिल 2-2.5 माह बाद वापस है। मैंने कहा बेटा आप वापस क्यों आ गए? वो कहता है मैंने सिर्फ इतना कहा बेटा आप छुट्टियां कर दो, सुबह वालिद को साथ ले आना। तो वालिद रात आए तो आग बगोला थे, मौलवी साहब मस्जिद तोड़े प्यो दिए, इसमें कोई शक नहीं, मस्जिद हमारे बाप की नहीं भाई, मस्जिद तो अल्लाह का घर है। ये जो इतना तलख हुआ है तो क्या सवाल तो मेरा भी उससे हो सकता है ना, हम भी कर सकते हैं, क्या मस्जिद तुम्हारे बाप की है? जिसकी घर नहीं चली उसकी मस्जिद में चली, जिसके पीछे नमाजें पढ़ते उसकी पगड़ी ना उछालो, उसका जुब्बा ना फाड़ो यार। अगर उनसे बदतमीजी हुई, उनका दिल दुखाया तो उनसे भी माजरत करो। अल्लाह ताला से दुआ है जो कहा सुना, अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता। हेलो जज़ाकल्लाह। तमाम अहबाब तशरीफ रखो, बैठ जाओ जी, बैठ जाओ।